20 کام عمران خان کے ایسے ہیں جو اب تک کسی نے نہیں کیے. وہ بہت پازیٹو کام ہے اس کا. یونائٹڈ نیشن میں جا کے اتنے مضبوط انداز سے کشمیر کا ایشو کھڑا کرنا, اسلامو فوبیا کو منظور کروا لینا یونائٹڈ نیشن میں جا کے, جہاں جا رہے اپنا شلوار قمیض پہن کے جانا, اپنے قومی لباس کو فروغ دینا, اردو کو فروغ دینے کے لیے بھی بہت سے اقدامات کیے ہیں, کالج میں یونیورسٹیوں میں قرآن کی تعلیم کو لازم قرار دیا ہے. القادر یونیورسٹی ہے, میں نے ادھر ادھر سے نہیں سنا, اس سیاسی تنظیموں سے نہیں, القادر یونیورسٹی کے جو ڈین ہیں ڈاکٹر زیشان, مفتی تقی عثمانی صاحب سے ان کا تعلق ہے, ڈاکٹر زیشان کے حوالے کیے القادر یونیورسٹی کو کہ یہاں اسلامی ماحول ہونا چاہیے, صوفی ازم سکھائیں یہاں پہ, اسلامی ماحول سکھائیں. وہ اس ڈاکٹر زیشان سے تو ہماری ملاقاتیں ہوئی ہیں. میں جو باتیں کر رہا ہوں نا, میں ادھر ادھر سے سن کے نہیں کر رہا, میں ان لوگوں سے کر رہا ہوں جو کسی تنظیم کے نہیں ہیں, نہ وہ پی ٹی آئی کے اور نہ وہ کسی اور تنظیم کے, اور وہ لوگ نیوٹرل ہیں بالکل, جن کا کسی سے کوئی مفاد نہیں ہے. وہ بتاتے ہیں کہ ہمیں بلایا